السلام علیکم ہمارے ساتھ آپ دیکھنا پہ ہم کوٹر گئی ہیں ہم بڑے جانور ہیں تو خوبصورت نظر ہیں پہ بس ہم جو دوستوں میں آپ شوق کر رہا ہوں کہے گا نا اللہ جانور ہے کتنا خوبصورت جانور ہے کیا بس ہم جو دوستوں میں شوق کر رہے ہیں بہت خوبصورت جانور ہیں دیکھو ماشاءاللہ اسا اج فارم تے آئے کھڑے ہیں تو وڈا فارم ہے پیا بہت خوبصورت جانور ہیں بھائی انہوں نے شوق کرو نے تو کو ایک جانور اسا نے چھگڑا تھا جو بہت وڈا فارم ہے پیا ایٹم ہم پروڈر گئی کھڑیں تے تو ماشاءاللہ اسا کے دوست کو میرا شوق کرو دیکھو ماشاءاللہ کتنے جو خوبصورت جانور ہیں بہت اچھے جانور ہیں بھائی ساکھی میں دوست کا دینا شوق کر رہے ہیں ایک گاؤں دی چوئی ہلے چندی کھڑی ہے ہم بڑا جانور ہو پیا اگر سارا چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کریں نال لائک کریں تو آپ کو مشینہ دکھے میرا ہے تو پیر دی گاؤں دی چوئی دکھے گا